बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं वसीम सत्ती। नाज़रीन, आज के व्लॉग में हम बात करेंगे साबिक स्पीकर नेशनल असम्बली अयाज सादिक साहब के उस स्टेटमेंट के हवाले से जो उन्होंने अभी नदन की रिहाई के हवाले से फ्लोर ऑफ द असम्बली दिया था। उसके बाद पूरे भारत में उनके इलेक्ट्रॉनिक मीडिया देख लें, उनकी सोशल मीडिया देख लें, उनके तजिया नगार, उनके रिटायर्ड जनरल हैं, उनको देख लें तो वो वहाँ पर खुशी के शादियाने बजा रहे हैं और पाकिस्तान की मुखालफत में ना सिर्फ ट्वीट की जा रही हैं बल्कि उसके साथ साथ बयानात भी दिए जा रहे हैं। और आपको याद होगा कि जब 27 फरवरी को जब ये वाक़या हुआ था, अभी नदन का जब पायलट जो उसको गिरफ़्तार किया गया था, उसके तैयारे को गिराया था पाकिस्तान के शाहीनों ने, तो उसके बाद ये पहला मौका है कि किसी भी इंडियन चैनल को, किसी भी इंडियन मीडिया को, उनके रिटायर्ड जनरलों को, उनके तजिया नगारों को पाकिस्तान या अफवाज पाकिस्तान के ऊपर तनकीद करने का मौका मिल रहा हो। तो आपको याद होगा कि अयाज सादिक साहब ने फ्लोर ऑफ द असम्बली खड़े होकर इस चीज़ का इजहार किया था। उन्होंने कल की डेट में उन्होंने कहा था कि जब अभी नदन की रिहाई के हवाले से जब एक मीटिंग जब हो रही थी जिसमें प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने आने से इनकार कर दिया था, लेकिन फ़ौज के सरबराह वहाँ पर तशरीफ़ लाए थे, तो उस वक्त पैर कांप रहे थे, माथे पर पसीना था और हमसे शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा कि खुदा का वास्ता है अब इस अभिनंदन को वापस जाने दें, क्योंकि अगर ऐसा ना हुआ तो रात 9 बजे हिंदुस्तान पाकिस्तान पर हमला करने वाला है। और हिंदुस्तान ने कोई हमला नहीं करना था, सिर्फ घुटने टेक कर अभिनंदन को वापस भेजना था। तो ये जो स्टेटमेंट थी, इस स्टेटमेंट के बाद एक बुछाल आ गया और हमने देखा कि जिस तरह से इंडियन मीडिया ने इस स्टेटमेंट को अपनी वहाँ पर नशियात का आगाज़ कर दिया और उनके मुताबिक उनका जो बयानिया था उस दिन वो मजबूत हो गया। और जिस बयानिए को वो मजबूत करने की हमेशा कोशिश करते रहे, पूरी दुनिया के सामने ये बताने की कोशिश करते रहे और इस बयानिए को हाईलाइट करने की कोशिश करते रहे कि अभिनंदन की जो राय थी वो इंडियन हुकूमत और इंडियन फ़ौज की प्रेशर की वजह से हुई है, तो वो हमेशा नाकाम रहे। लेकिन अयाज सादिक साहब के स्टेटमेंट के बाद अब जो है उनने इस बयानिए को मजबूत करने के लिए हर तरह की जो कोशिश थी उसको की। तो उसके बाद हमने देखा कि इंडियन मीडिया की आप अखबारें उठा के देख लें, उनकी वेबसाइट्स उठा के देख लें, लेकिन आपको वहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म की जो चीज़ें आपको नज़र आएंगी। लेकिन आपको यहाँ पे छोटा सा क्लिप दिखाते हैं, है को 1.5 मिनट का क्लिप, उसको आप देखें कि इंडियन मीडिया इस वक्त किस तरह से जो है वो इस जो पूरा जो ये कल स्टेटमेंट दी गई है अयाज सादिक साहब की जानिब से, उसको प्रमोट करने के लिए और अपने मकासद के लिए कैसे इस्तेमाल कर रहा है। Senior Pakistani politician, the former Speaker of Pakistan National Assembly and a member of Pakistan floor of the House in Pakistan. Pakistan feared that India will attack Pakistan by 9 p.m. had Wing Commander Abhinandan not been released after the Balakot bombing the next day. Let me now get you more details on this explosive story that India today has accessed. This was a statement made on the floor of Pakistan's National Assembly where Ayaz Sadiq, member of National Assembly of the Pakistan Muslim League Nawaz, said Pakistan's Foreign Minister Shah Mahmud Qureshi was shaking. He had sweat on his brow. His feet were shaking when he said, Khuda ke waaste use jaane de. Pakistan feared Indian missiles, Indian attack at 9 p.m. had Wing Commander Abhinandan not been released. I'll get you much more on this explosive story and we'll have our guests joining us. और ये वो हेडलाइन थी और इस तरह से ब्रेकिंग दी जा रही थी पूरे इंडिया में कि इनकी स्टेटमेंट के ऊपर। और अयाज सादिक साहब का जो ये स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट जो है कौमी सलामती के मुतरादिफ है। आप अगर किसी कौमी सलामती की कमेटी में अगर बैठे हैं, किसी मीटिंग में अगर आप बैठे हैं, तो वहाँ पर जो गुफ्तगू की जाती है उसको आप गुफ्तगू को वहाँ से आप बाहर नहीं निकाल सकते, मीडिया की ज़ीनत नहीं बना सकते, क्योंकि अपने अंदरूनी तौर पर अगर आपके इख्तलाफात कितने ही क्यों ना हों, लेकिन आप अगर जब अपने पड़ोसी मुल्क की बात करेंगे, अपने दुश्मन की जब बात करेंगे, तो उसके सामने पूरी कौम का जो बयानिया होता है वो एक ही बयानिया होता है। और उस वक्त 27 फरवरी को भी जो फैसला हुआ था उसमें पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें, अफवाज पाकिस्तान, पाकिस्तान के अदारे और हुकूमत पाकिस्तान यानी रियासत इसमें शामिल थी और ये फ़ैसला किया गया था और खैर सुगाली का पैगाम दिया गया था इंडियन को। लेकिन अयाज सादिक साहब ने जो एक स्वीपिंग स्टेटमेंट दी, एक ऐसी स्टेटमेंट दी जिसके बाद अब पूरे भारत में जो खुशी के भंगड़े जो है वो डाले जा रहे हैं। और आपको याद होगा कि जब भी मुस्लिम लीग नून के हवाले से बात की जाती है कि इनके इंडियन के साथ काफ़ी राब्ते मजबूत होते
ہوتے ہیں تو سجن جندال کا پاکستان آنا، اس کے بعد دیگر لوگوں کے ساتھ ان کا روابط ہونا، میاں محمد نواز شریف صاحب کا اپنے دور حکومت میں ابھی ندن کا کلبھوشن یادیو کا ایک بار بھی اپنے منہ سے اس کا نام نہ لینا، یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو کہ اس وقت جو بیانیہ ہے اس کو تقویت دیتی ہیں۔ اور ایاز صادق صاحب نے جس طرح سے قومی سلامتی پر یہ اٹیک کیا ہے، قومی سلامتی پر حملہ کیا ہے، شاید اس سے بڑی جو غلطی ہے وہ کوئی نہیں ہو سکتی، اس سے بڑا جو گناہ ہے وہ کوئی نہیں ہو سکتا۔ آپ عمران خان کے اوپر تنقید کریں، پاکستان کے اداروں سے اگر آپ کو گلہ شکوہ ہے تو ان سے آپ بات چیت کریں، لیکن آپ جب دشمن ملک کے بیانیے کو پروان چڑھیں گے تو اس کا جو ریئیکشن ہے وہ آئے گا۔ آج ڈی جی آئی ایس پی آر بابر افتخار صاحب نے بھی آج ایک پریس کانفرنس کی، بڑی اہم پریس کانفرنس تھی، اور جو ان کی پریس کانفرنس کا جو کرکس تھا وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا جی کہ کل کے بیان سے قومی سلامتی کی جو تاریخ ہے اس کو مسخ کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ یہ ڈی جی ایس پی آر کا ون لائنر تھا، اور انہوں نے وہاں پر وضاحت بھی دی۔ انہوں نے کہا کہ پلوامہ واقعے کے بعد بھارت کو منہ کی کھانی پڑی، اور پاکستان نے علانیہ دن کی روشنی میں بھارت کو جواب دیا، اور پاک فوج نے بھارتی طیارے مار گرائے، اور حکومت پاکستان نے ذمہ دار ریاست ہوتے ہوئے امن کو ایک اور موقع دیا، جبکہ ابھی ندن کی رہائی کے فیصلے کو پوری دنیا نے سراہا۔ تاہم کل ایک ایسا بیان دیا گیا جس میں قومی سلامتی کی تاریخ کو مسخ کرنے کی کوشش کی گئی۔ تو ایاز صادق صاحب کی جو سٹیٹمنٹ تھی بلا شبہ ایک ایسی سٹیٹمنٹ تھی جو کہ دشمن کا جو بیانیہ ہے، دشمن کا جو ایک موقف ہے اس کو پروان چڑھانے کی ایک بھرپور کوشش تھی۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب 27 فروری کو جب واقعہ ہوا تھا تو اس وقت نہ صرف پاکستان ایئر فورس نے بلکہ پاکستان نیوی نے بھی انڈیا کی ایک سب میرین کو ڈیٹیکٹ کیا تھا، ان کو وہاں پر انہوں نے چاروں شانے چیت کیا تھا۔ اس کے بعد ابھی ندن کا طیارہ گرایا گیا تھا، اور پاکستان ایئر فورس نے وہاں پر زبردست وہاں پر کارروائی کی تھی۔ افواج پاکستان پاک آرمی جو تھی وہ بارڈر کے اوپر الرٹ کھڑی تھی، اور دشمن کی طرف سے کسی قسم کی بھی کہ حملے یا کرنے کی کوشش یا جو بونڈی کوشش کرنے کی وہ کوشش کرتا ہے ہمیشہ، اس کے لیے افواج پاکستان جو ہے وہ تیار کھڑی تھی۔ تو یہ جو بیانیہ ان کا ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت پرائم منسٹر آف پاکستان نے بھی اسمبلی کے فلور پر کھڑے ہو کر یہ بات واضح کی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ جو ہے نا کچھ ایسی اطلاعات جو ہیں پاکستان کی خفیہ ایجنسیز کے پاس ہیں کہ پاکستان پر حملہ کرنے کی ایک کوشش کی جا رہی تھی، اور یہ کوشش ہو رہی تھی، اس کو بھی پاکستان کی ایجنسیز نے اس کو ڈیٹیکٹ کیا تھا۔ اور ابھی ندن کا جو معاملہ تھا اس کو اس وقت اس کو منہ کی کھانی پڑی تھی، اور اس کے بعد پاکستان کا جو بیانیہ تھا پوری دنیا کے سامنے پوری دنیا نے تسلیم کیا تھا۔ پاکستان کی جو کاوش تھی کہ ایک بھارتی طیارہ پاکستان کی حدود میں آتا ہے، پاکستان اسے مار گراتا ہے، اس کا پائلٹ بچ جاتا ہے، اور اس کے بعد اس پائلٹ کو دوسرے دن رہا بھی کر لیا جاتا ہے۔ تو یہ ایک گڈ جسٹر تھا پاکستان کی طرف سے، جس کو ایاز صادق صاحب نے کل جو ہے وہ اس کو نقصان پہنچانے کی بھرپور کوشش کی، اور قومی سلامتی کو نقصان پہنچانے کے لیے جو انہوں نے کا سٹیٹمنٹ دی ہے۔ شاید پاکستان کی تاریخ میں اور بڑے مواقع ایسے ہوں گے جب مسلم لیگ نون نے اور دیگر لوگوں نے اس طرح کے حملے پاکستان کی سلامتی پہ کیے ہوں گے، لیکن ایاز صادق صاحب نے جو یہ سٹیٹمنٹ دی ہے اس کے اوپر اگر تھوڑا سا اگر آپ جا کے پریسائز انداز میں اگر آپ دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس ملک کے ساتھ کتنی بڑی زیادتی ہے کہ آپ ایک ایسی جماعت میں ہیں جس نے 3 دفعہ ملک میں اقتدار کیا، 40 سالوں سے وہ ملک میں اقتدار کرتے آ رہے ہیں، اور آپ اس قومی اسمبلی کے اسپیکر رہ چکے ہیں، آپ ابھی بھی نیشنل اسمبلی کے ممبر ہیں، لیکن آپ نے سٹیٹمنٹ ایک ایسی دی جس سے بھارت کا جو بیانیہ تھا وہ مضبوط ہو گیا۔ آپ پوری انڈین میڈیا کو اٹھا کے دیکھ لیں، آپ کو وہاں پر جو چیزیں ملیں گی وہ صرف اور صرف یہی چیزیں ملیں گی آپ کو کہ کس طرح سے جو ہے وہ اس وقت ڈنورا پیٹا جا رہا ہے۔ یہ جو ایاز صادق صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے، کیونکہ ان کیمرہ سٹیٹمنٹ تھی، اور ان کیمرہ سٹیٹمنٹ جو بھی ہوتی ہے وہاں پر گفتگو ہوتی ہے اس کو ہمیشہ سے اس کو راز میں رکھا جاتا ہے، اس کو باہر نہیں لایا جاتا، اور ایاز صادق صاحب نے جو پوری قوم کو شرمندہ کیا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ صرف یہاں پر بیانات کی حد تک ہی کام چلے گا، یا آگے جا کر ان کے خلاف سیکرٹ ایکٹ کے تحت کوئی قانونی کارروائی بھی ہوگی۔